अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं वीलॉग विद सना बुच्चा। लेट्स कट इट शॉर्ट और आपको बता देते हैं जो आप सुनना चाहते हैं और आपको मालूम नहीं है तो हम आपको बता देते हैं कि एक वीडियो का पेश खेमा है, कोई वीडियो आने वाली है। अब इस वीडियो की वीडियो मुमकिन तौर पर किसके लिए आ रही है, किसके ख़िलाफ़ आ रही है और किसकी आ रही है, इसमें आगे जाके वीलॉग में बात करेंगे। लेकिन साथ साथ मियाँ साहब की वापसी के साथ जो कहते हैं मियाँ साहब वापस आ रहे हैं, एक्सक्लेमेशन मार्क होना चाहिए, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क मौजूद है। मियाँ साहब ज़रूर 21 अक्टूबर को पाकिस्तान में लैंड करेंगे। अब कुछ ही दिन बाकी रह गए हैं, लेकिन इस मुल्क में क्योंकि कुछ भी हो सकता है, कभी भी कुछ भी हो सकता है, इसलिए हम हतमी तौर पर कोई चीज़ नहीं कह सकते। लेकिन ये बात तो तय है कि मियाँ साहब की वापसी जुड़ी है 4 ममालिक के दौरों के ऊपर। ये हमारी जो अक्रॉस द वर्ल्ड जो है, कम से कम मियाँ साहब एक इंडिविजुअल हैं, लेकिन उनके लिए उनकी जो वापसी की तैयारियाँ हैं वो तमाम दारुल हुकूमतों में अक्रॉस द वर्ल्ड जारी हैं, वो प्रोग्राम मुरतब किए जा रहे हैं। अब ये 4 ममालिक में ये जाएंगे, सऊदी अरेबिया, यूएई, चीन और कतर। अब ये आ जाते हैं जी। सबसे पहले डिस्क्लेमर दे दूं कि डिस्क्लेमर ये है कि मियाँ साहब मोहम्मद मियाँ नवाज़ शरीफ साहब इस मुल्क में 3 दफ़ा मुंतखब वज़ीर आज़म रहे हैं और उसके बाद चौथी बार भी मुमकिन है कि वही वज़ीर आज़म हों। और अगर ये हो जाए तो एन मुमकिन है कि हो भी सकता है, लेकिन क्योंकि ये पाकिस्तान है तो यहाँ कुछ भी हो सकता है। ये भी हो सकता है कि वो ना आए, ये भी हो सकता है कि वो आ जाएं और अपनी हुकूमत बना लें। लेकिन साथ साथ हमें ये देखना पड़ेगा कि ये जो ममालिक में ये दौरे कर रहे हैं वो कहाँ से, सिलसिला जो है वो क्या है। सिलसिला ये है जनाब अली कि वो जाएंगे पहले चीन से। मियाँ साहब के बड़े एक दिली रिश्ता है, एक मोहब्बत का रिश्ता है चीन के साथ। हमें ये बात इसलिए मालूम है कि क्योंकि हमें ये बार बार बावर कराया है उनके सियासी रहनुमाओं ने, नून लीग के 1 बेल्ट 1 कॉरिडोर, ये जो पूरी इकनॉमिक कॉरिडोर खुल रहा था सीपैक का, 1 रूट 1 बेल्ट, तो ये तमाम तर चीज़ें मोहब्बत में, मियाँ साहब की मोहब्बत में चीन ने यानी कि शी जिनपिंग ने ये तमाम मामलात मोहब्बत में किए हैं, मियाँ साहब की मोहब्बत में। अच्छा, अब ये बात इसलिए वाज़े रहे कि हमने फिर देखा कि जैसे जैसे मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की यहाँ से इनखला का मामला शुरू हुआ, उसके बाद उनका पनामा से अकामा से लंदन तक, फिर प्लेटलेट्स गिरने से, डॉक्टर्स के दौरों से लेकर उनकी वापसी तक, ये मामलात हमें अब सीपैक के हवाले से अगर हम देखें तो ये बात कहना गलत ना होगा कि सीपैक के हवाले से पूरी एक इदारा बना, उसके सरबराह बने जनरल आसिम सलीम बाजवा रिटायर्ड। उसके बाद क्या हुआ सबके सामने है। ये कहना गलत ना होगा कि पीटीआई के दौर में जो सीपैक की जो रूह थी उसको हमने खाक कर दिया और वो वर्चुअली हमने उसको ख़त्म कर दिया। सीपैक बिल्कुल कोई काम उस पर नहीं हुआ, ये कहना गलत नहीं होगा। हमें अब तमाम तर मालूमात हैं सबके पास। अब ये सिलसिला अगर वहीं से शुरू करने जा रहे हैं मियाँ साहब, तो जाहिर है कि इस मुर्दे में जान पड़ सकती है। वो मोहब्बत जो कभी थी वो अभी भी मौजूद है। तो हो ये रहा है कि वहाँ पे तमाम तर जो ममालिक हैं उनमें ना फ़ाइलें झाड़ी जा रही हैं पाकिस्तान की, क्योंकि साल 1.5 साल से आपको पता है फ़ाइलें बंद थी पाकिस्तान की। तो अब फ़ाइलें खोलने की बारी आ गई है, क्योंकि मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब दौरे कर रहे हैं, तो फ़ाइलें झाड़ चूड़ के ज़रा उनको दोबारा देखा जाएगा, फिर दोबारा से वहीं सिलसिला जुड़ेगा जहाँ से टूटा था। हमें तो यही बताया जा रहा है, उम्मीद भी यही की जा रही है, और जो पास्ट रिकॉर्ड है उससे बुनियादी बात दुरुस्त साबित होती है कि ये हो भी सकता है। और उसके बाद जनाब यूएई हमारा फेवरेट स्टॉप है। दुबई इज़ आवर फेवरेट स्टॉप ओवर, और अगर हमने कहीं जाना हो तो हमारा स्टॉप ओवर होता है, हमने कहीं से वापस आना हो तो हमारा ट्रांजिट होता है। हमारे सियासतदान वहाँ पर प्रॉपर्टीज़ ओन करते हैं, जाना बनता भी है। फिर एक प्राइवेसी वहाँ पर रिक्वायर्ड होती है जो सियासतदानों को कोई किसी से भी मिल सकता है तो कोई किसी से भी मिल लेता है। तो हर किसी को फ्रीडम है वहाँ पे, इतना मीडिया हाईलाइट नहीं होता, हर किसी को एक फ्रीडम हासिल है। तो वहाँ पे बहुत सारी मुलाकातें की जा सकती हैं जिसका इल्म किसी को ना हो। तो ये मुलाकातें किसकी होंगी मियाँ साहब के साथ, ये कहना अभी कबिल अज़ वक्त है, लेकिन हम आपको इस वीलॉग में आगे जाकर बताएंगे भी, और आगे वीलॉग जो करते रहेंगे उसमें भी आपको अंदर की इन्फॉर्मेशन देते रहेंगे। फिर आ जाइए जनाब कतर और सऊदी अरेबिया पर। तो लेट्स जस्ट कट इट शॉर्ट, और हम बड़ा सीधी बात यह है कि इट्स अबाउट मनी।
یہ ملاقاتیں وہاں پہ کوئی دلی رشتے نہیں بنانے جا رہے، نہ کوئی اور معاملات ہیں، معاملہ صرف پیسے کا ہے، معاملہ انویسٹمنٹ کا ہے جو کہ پاکستان لے کر آنی ہے. اور میاں صاحب سے یہ امیدیں جڑی ہیں کہ میاں صاحب جب واپس آئیں گے تو خالی ہاتھ نہیں آئیں گے، اور خالی ہاتھ نہیں آئیں گے تو اس کا مطلب ہے کچھ انویسٹمنٹ لے کر آئیں گے، کچھ پیسے لے کر آئیں گے، جس کے بعد ہو سکتا ہے کہ پاکستان کے جو بنیادی مسائل ہیں، جو ہلکے پھلکے مسائل ہیں، وہ ضرور حل ہو سکیں گے اگر میاں صاحب کچھ لانے میں کامیاب ہوتے ہیں. اور عین ممکن ہے کہ یہ کامیابی ان کامیابی کا سہرا ان کے سر سجے. پھر ہم آتے ہیں جناب جو بیسک مسئلہ ہے، ہم جس پر کسی کی نظر نہیں جاتی، لیکن جو ہمارا جو بیسک مسئلہ ہے وہ ہماری فارن پالیسی کا ہے. اب ہماری فارن پالیسی ایک ایسی چیز ہے، دنیا بھر میں یہ ہوتا ہے کہ فارن پالیسی ایک ادارہ جاتی معاملہ نہیں ہوتا، یہ ایک تسلسل ہوتا ہے حکومتوں کا. لیکن ہمارے ہاں انڈیویجول لیڈ فارن پالیسی ذرا زیادہ پاپولر ہے. اب انڈیویجول لیڈ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ کوئی بتائے گا آپ کو کہ کس طرح سے معاملات کو کس ملک کے ساتھ کرنا آپ کے مفاد میں ہے اور کون سی چیز آپ کے ملک کے وسیع تر مفاد میں نہیں ہے. تو یہ فارن پالیسی کا جو پورا ایک ادارہ جاتی کانسیپٹ ہوتا ہے، اس کو انڈیویجول اگر کرنے کی کوشش کی جائے گی تو میاں صاحب کیا اس میں کامیاب ہو سکیں گے، کیا نہیں ہو سکیں گے، کیا کوئی تسلسل آئے گا ہماری فارن پالیسی میں، یہ دیکھنا بھی باقی ہے. لیکن اب انسٹیٹیوشنل اگر ہمیں اسٹیبلٹی چاہیے، انسٹیٹیوشنل فارن پالیسی چاہیے، تو پھر آپ کو یہ بات آپ کو یہ پوائنٹ بڑا ویلڈ ہے کہ ہمارے جو چیفز ہوتے ہیں، آرمی چیفز ہوتے ہیں، وہ جا کے ملاقاتیں بھی کرتے ہیں. وہ جب پاور میں آتے ہیں تو سب سے پہلے وہ سب سے زیادہ قریبی ممالک کے دوروں پر جاتے ہیں. اور آپ کو یاد ہوگا کہ کم از کم جنرل عاصم منیر کے حوالے سے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ابھی تک وہ امریکہ نہیں گئے ہیں. باقی تمام ممالک میں وہ دورے کر آئے ہیں، امریکہ وہ نہیں گئے. تو کیا اس بات پر بھی اتفاق ہے کہ ہماری فارن پالیسی کو کوئی چیز ہے، کوئی بینٹ ہے، کوئی اس میں کوئی بینڈ ہے، کوئی ہمیں سمجھ میں آ رہی ہے کہ کیا معاملات ہونے جا رہے ہیں؟ یہ آف کورس ایک بڑا واضح طور پر موقف ہمیں اپنانا پڑے گا ان دا کمنگ ڈیز. لیکن ساتھ ساتھ ہم اگر دیکھیں تو میاں صاحب اکنامکلی معاملات کو دیکھ سکتے ہیں، داخلی طور پر دیکھ سکتے ہیں، لیکن کیا فارن پالیسی کو وہ ٹیک اوور کر سکیں گے؟ کیا فارن پالیسی وہ اپنے نیچے رکھ سکیں گے؟ کیا وہ اس کا تسلسل قائم کر سکیں گے کہ یہ نہ ہو کہ ایک سی پیک کا دورہ کسی وزیر اعظم کے دور میں شروع ہو جائے اور پھر جو ہے وہ ختم ہو جائے، پھر شروع ہو جائے، پھر ختم ہو جائے؟ تو ظاہر ہے مذاق تو ہے نہیں، اور اس کو دیکھنے کی بہت زیادہ ضرورت رہے گی. اور یہ فلیکسیبلٹی ادارے دکھائیں گے، ہمارے سیاستدان دکھائیں گے، وہ ابھی ایک بہت بڑا ٹیسٹ باقی ہے. لیکن ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ پاکستان تحریک انصاف کیونکہ ہم صاف اور شفاف انتخابات کے اوپر اتنا زور دے رہے ہیں، اور یہ بھی سوال بڑا گردش کر رہا ہے کہ اگر میاں صاحب کی واپسی ہوگی تو کیا پاکستان تحریک انصاف کو کیا چیئرمین کو نائل کر دیا جائے گا، یا پارٹی کو انتخابات میں حصہ لینے کی اجازت نہیں دی جائے گی؟ یہاں پر بڑے ویگ قسم کے رسپانسز آتے ہیں. ہمارے نگراں حکومت کچھ کہتی ہے، کسی دن کچھ کہتی ہے، کسی دن کچھ کہہ دیتی ہے کہ صاف اور شفاف انتخابات بھی ہوں گے، اور اگر ایک پارٹی حصہ نہیں بھی بنتی تو پھر بھی صاف اور شفاف ہوں گے. پھر کہتے ہیں جی وہ ضرور، ہمارے تو سب کے لیے دروازے کھلے ہیں، سب اپنی اپنی اسٹریٹجی اپنائیں. لیکن جو پاکستان تحریک انصاف کا جو بنیادی مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ اسٹریٹیجکلی بیڈ ڈیسیشنز کرتے رہے ہیں. آج پی ٹی آئی کا جو بھی بگاڑ ہے یا جو بھی حال ہے، اس میں یہ خود ان کی اسٹریٹیجک جو مووز ہیں وہ بڑی کی انہوں نے رول ادا کیا ہے. تو اب یہ کہا جا رہا ہے یا کوئی خبر آپ کو دے سکتے ہیں اس حوالے سے، تو یہ ممکن ہے کہ جنہوں نے نیشنل اسمبلی سے استعفے دے کے نکل گئے، جنہوں نے اپنی خیبر پختونخوا میں اور پنجاب میں اسمبلیاں ڈیزالو کر دیں، کیا ہی ممکن ہوگا کہ وہ یہ الیکشن بھی بوائیکاٹ کر دیں. ان کو اگر کوئی نہ بھی ہٹائے وہ خود ہی ہٹ جائیں، منظر سے خود ہی غائب ہو جائیں. تو یہ ایک بہت بڑا برا ڈیسیشن ہوگا. لیکن اگر پاکستان تحریک انصاف اپنے پتے صحیح کھیلے، اپنے پتے بالکل صحیح طور پر کھیل کے اپنی اسٹریٹیجکلی اپنی مووز کو دیکھے، تو یہ ممکن ہے کہ وہ ایک سگنیفیکنٹ ان کو ایک وکٹری مل سکتی ہے، سگنیفیکنٹ ریکوری ہو سکتی ہے پاکستان تحریک انصاف میں، سیاست میں. تو یہ بات اب کسی ویڈیو سے جڑی ہے، کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ ایک ویڈیو آ رہی ہے اور وہ ویڈیو میں بہت پرسنل گفتگو ہوگی. اس ویڈیو کو لانے سے پرہیز کیا جانا چاہیے. وہ ویڈیو کس کی ہے، کیا ہونے جا رہا ہے، آپ کو ہم بتاتے رہیں گے. آپ دیکھتے رہیے ثنا بچہ کا ویلاگ. یہاں تک کے لیے اب تک اجازت. اب اڑن کٹولے پہ میاں صاحب کی واپسی کے لیے تیار ہو جائیے، اور ان دوروں سے کیا حاصل ہوتا ہے وہ بھی ہم آپ کو اگلے ویلاگ میں بتائیں گے. تھینک یو فار واچنگ.